अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों आज मैं मुख्तसरन चंद फैक्ट्स आपके सामने रखूँगा और उसके बाद मैं असल बात की तरफ आऊँगा, जिसको सुनना, जिसको समझना पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और आवाम के लिए भी ज़रूरी है। सबसे पहले चलते हैं हम 1970 की दहाई में। आप देखें कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को बहुत मकबूलियत थी अवाम में, लेकिन उसके बावजूद उनके दोस्तों ने उनको मशवरा दिया और उन्होंने इलेक्शन रिग करने की कोशिश की और अपोजिशन को दीवार के साथ लगाया, और जिसके बाद सारी अपोजिशन इकट्ठी हो गई, तो उसका नतीजा आपके सामने है। फिर उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक ने पीपल्स पार्टी को और सारी जमहूरी क़ुव्वतों को दीवार के साथ लगाया और उन्होंने कहा कि उन्होंने ताहयात हुकूमत करनी है। ताहयात तो की उन्होंने, लेकिन उनकी हयात जो है वो ना रही और उनका जो अंजाम हुआ वो आपने देख लिया। फिर उसके बाद सियासी हुकूमतें आई और सियासी हुकूमतें जो है उनके अंदर अखाड़ पिछाड़ होता रहा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आई, फिर नवाज शरीफ साहब आए और एक वक्त में नवाज शरीफ साहब ने जब ज़्यादा पॉपुलैरिटी, ज़्यादा वोट ले लिए असम्बली में, तो उनको ये एहसास होने लगा कि वो उनको अमीरुल मोमिनीन बनना चाहिए, उनसे कोई दूसरा बड़ा लीडर है ही नहीं। तो उन्होंने पीपल्स पार्टी को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की और नतीजतन ये हुआ कि आप देखें कि 99 में मुशर्रफ साहब आ गए और मियाँ साहब जो है वो भी फारग हो गए। और मुशर्रफ साहब ने आने के बाद सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को दीवार के साथ लगा दिया और आखिर में उनका अंजाम क्या हुआ, उन्होंने कहा कि मैं वर्दी नहीं उतारूंगा, मैं सदारत नहीं छोड़ूंगा, लेकिन वो सदारत से भी किस तरह उनको हाथ धोना पड़े और उनकी ज़िंदगी किस तरह आखिरी अयाम कैसे गुजारे वो भी आपके सामने है। फिर उसके बाद दोबारा जो है वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग आ गई और हमारा ख्याल था कि अब दोनों जो है वो सबक सीखेंगे माजी के हालात से, लेकिन नहीं, फिर भी उनकी साजिशें एक दूसरे के ख़िलाफ़ बरकरार रहीं। हत्ता कि फिर एक दूसरे को उन्होंने नीचा दिखाना शुरू कर दिया और फिर बीच में इमरान खान जो है एक कुव्वत के तौर पर एमर्ज हुए और इमरान खान ने दोनों को चैलेंज किया। तो अब जब दोनों को चैलेंज किया, उस वक्त पाकिस्तान की इकानमी की सूरत हाल भी बड़ी दगरगूं थी, हालात बहुत ख़राब थे। मैं पाकिस्तान गया, वहाँ मैं मुस्लिम लीग के कुछ दोस्तों से मिला, जिसमें उनके सीनियर तरीन लीडर राजा ज़फ़रुल हक साहब बहुत मोतबर शख्सियत हैं, उनके सेनेटर जनरल क्यूम साहब हैं, कुछ और लोगों से भी मिला। तो मैंने उनसे ये गुजारिश की कि देखें, अभी मियाँ साहब वज़ीर आज़म हैं और इनको चाहिए कि ये मामलात को आगे ले जाने के लिए जो है ना सबके साथ सलाह मशवरा करके मुल्क के अंदर एक 20 साल 25 साल का एक रोड मैप तय करें कि मुल्क को कहाँ ले जाना है और क्या मसाइल हैं और उनका हल क्या है, और एक सिस्टम के साथ चलें और अंडर द रूल्स प्ले करें। लेकिन जब मियाँ साहब इक़्तिदार में थे तो उन्होंने ज़ाहिर है किसी की नहीं सुनी और उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान को भी दीवार से लगा दूंगा। नतीजा था जब इमरान खान वापस आ गए तो उन्होंने ये फैसला किया, मैं तो सबको नहीं छोड़ूंगा, किसी को माफ़ नहीं करूंगा, और वाकई उन्होंने सबको दीवार से लगाने की कोशिश की और आखिर वो मजबूरन जो है ना अपनी बका के लिए सारे लोग इकट्ठे हो गए। उन्होंने जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की वो बातें भी मानी जो शायद कभी ना मानते, क्योंकि अपनी बका के लिए उनको डर हो गया कि इमरान खान उनको छोड़ेंगे नहीं, और इमरान खान भी रोज़ कहते थे कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। तो आपके सामने है सूरत हाल कि फिर किस तरह से इमरान खान की चलती हुई हुकूमत को टापल किया गया, और उसके बाद जब दोबारा वो लोग बरसर इक़्तिदार आ गए और उन्होंने भी कमी नहीं की, उन्होंने भी इमरान खान को मसलसल दीवार के साथ लगाने की कोशिश कर दी और उस कोशिश में उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की वो बातें मानी कि 26वीं तरमीम मान ली, जिसके अंदर आइन का हुलिया बिगाड़ दिया। फिर 27वीं आइनी तरमीम भी कर दी और वो पीपल्स पार्टी ने भी उसमें शामिल थी, जो आइन बनाने वाली पार्टी थी, अब वो आइन को तबाह करने वाली पार्टी जो है वो बन गई। तो ये बदकिस्मती से इस मुल्क के अंदर एक सिलसिला चला है, और ये चला है इसलिए कि लोगों के अंदर जो अदम बर्दाश्त और एक दूसरे को नीचा दिखाने की जो सोच है, इसकी वजह से, और ये सोच पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी है, इस्टेब्लिशमेंट में के अंदर भी है और सियासतदानों के अंदर भी है। देखिए, किसी भी मुल्क में, माशरे में, जो मैं बात आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि किसी भी मुल्क और माशरे में अगर जमहूरियत ने पनपना है तो जमहूरियत का ये असूल नहीं है कि माई वे और हाई वे। जमहूरियत का असूल यही है कि कुछ लो कुछ दो। आप डायलॉग करें, नेगोशिएशन करें, कुछ दूसरे की बात मानें, कुछ अपनी मनवाएं,
ایک دوسرے کو سپیس دیں اور آئین اور قانون کے اندر رہ کر جو ہے آپ جو بھی ایکٹیویٹیز کریں. لیکن آپ اگر گیمز کے رول ہی چینج کر دیں, آئین کو ہی چینج کر دیں دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے, تو پھر اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ جو ایک روش تھی نیچا دکھانے کی وہ ابھی تک جاری ہے. یہ ہماری ساری جو سوچ ہے یہ اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے سارے ملک کو اور سارے لوگوں کو, کہ ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ملک کو, آئین کو, اداروں کو, ہر چیز کو تباہ کر دیتے ہیں. تو یہ میں ویلاگ اس لیے کر رہا ہوں کہ ابھی میں جب ناشتہ کر رہا تھا گھر پہ تو سامنے ٹی وی پہ میں اس کی تقریر سنی, جو اپوزیشن لیڈر ہیں محمود خان اچکزئی صاحب, تو انہوں نے یہی کہا کہ آئیں ہم سارے مل بیٹھیں اور بھول جائیں اور ایک دوسرے کی غلطیوں کو بھول جائیں اور ہم عوام سے معافی مانگیں اور ہم توبہ کریں اور آئندہ کے لیے ہم اپنا راستہ جو ہے وہ درست کریں. تو میرا خیال ہے کہ حل بھی پاکستان کے مسائل کا یہی ہے, لیکن انفارچونیٹلی لوگوں کی انا اتنی بڑی ہے, لوگوں کی ضد اتنی بڑی ہے, اور اندر سے مجھے لگتا ہے کہ یہ سارے لوگ اتنے چھوٹے لوگ ہیں. جو کوئی شخص بھی اگر وسیع القلبی کا مظاہرہ کرتا ہو یا درد دل عوام کے لیے رکھتا ہو, ملک کے لیے رکھتا ہو, تو وہ اپنی انا کو آگے آنے نہیں دے گا. وہ کوشش کرے گا کہ دوسرے کو منائے, اس کو ساتھ لے کے چلے. تو میں بھی آپ سب سے یہ گزارش کرتا ہوں, چاہے پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف ہوں, چاہے پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان ہوں, چاہے مسلم لیگ کے لیڈرز ہوں, چاہے پیپلز پارٹی کے لیڈرز ہوں, خدا کے لیے آپ نے بہت وقت ضائع کر دیا, مزید وقت ضائع نہ کیجیے. اب دیکھیں دنیا کے جو حالات ہو رہے ہیں, جو تبدیلیاں بڑی تیزی سے آ رہی ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ ایک تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے, اور اس جنگ کا جو مرکز ہوگا ہو سکتا ہے وہ ساؤتھ ایشیائی ہو. جس طرح سے حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں اور ملک ایک دوسرے سے معاہدے کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں, تو یہ جنگ جو ہے ان ملکوں کے مفاد میں ہے جو اس خطے سے دور بیٹھے ہیں, جن کا اسلحہ فروخت ہوگا, جب ڈسٹرکشن ہوگی تو کنسٹرکشن ہوگی, اس سے بھی پیسے بنائیں گے. لیکن ہمارے لیڈرز جو ہیں, ہمارے جو رہنما ہیں, ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, کیا ان کی نظریں, ان کی سوچیں اس طرف جاتی ہیں کہ حالات ایسے بھی ہو سکتے ہیں کہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں اور کسی کے کنٹرول میں نہ رہیں؟ آپ دیکھیں نا صدام حسین کتنے پاورفل تھے کہ لوگ ان کے بارے میں بات کے ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے نہیں کر سکتے تھے, لیکن پھر آخر ان کے ساتھ کیا ہوا, پھر پورے مڈل ایسٹ میں کیا ہوا, سارا مڈل ایسٹ تباہ و برباد ہو گیا. اب اگر یہ ساؤتھ ایشیا رہ گیا ہے تو افغانستان بھی تباہ ہو گیا. تو اس کے اندر بھی ایسا بھونچال آ سکتا ہے, اور آپ لوگوں کو تو اندازہ ہی نہیں ہے کہ جو لوگ پلے کرتے ہیں, آپ لوگوں نے, بہت سارے لوگوں نے وہ گیمز کھیلی ہوں گی کہ کس طرح شطرنج کی چالیں چلتے ہیں, لیکن جو انٹرنیشنل پلیئر ہیں جس طرح سے وہ چالیں چلتے ہیں آپ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے. وہ آپ کی سوچ سے بھی بہت دور ہیں. آپ ایسے استعمال ہوتے ہیں کہ جیسے ٹیشو پیپر ہوتا ہے, لیکن آپ کو اس کا ادراک بھی نہیں ہوتا, اس کا احساس بھی نہیں ہوتا. دیکھیں ہم استعمال نہیں ہوئے, ہم افغانستان میں استعمال ہوئے, ایک بار نہیں 2 بار ہم استعمال ہوئے. تو اسی طرح میرا خیال ہے کہ وہ ہندوستان کو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں, پاکستان کو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہ دونوں استعمال ہوں گے, بلکہ ہو رہے ہیں. جو کنڈکٹ ہے ان دونوں ملکوں کا, اس سے یہی لگتا ہے کہ ان کو ادراک نہیں ہے مسائل کا, ان کو احساس نہیں ہے اپنے عوام کا, ان کو احساس نہیں ہے کہ اس علاقے میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے. بھائی ہندوستان, پاکستان, افغانستان آپ پڑوسی ہیں, آپ لوگ ایک جگہ پہ رہتے ہیں, آپ اپنے ہمسائے بدل نہیں سکتے. آپ اپنے معاملات کو بیٹھ کے حل کیجئے. اب دیکھیں ایک روز اسلام آباد میں دھماکہ ہوتا ہے, ساتھ ہی ہندوستان میں پہلے ہوتا ہے, پھر اسلام آباد میں ہوتا ہے, پھر وانا میں ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں کیا ہو رہی ہیں؟ یہ پراکسیز چل رہی ہیں, اور پراکسی کے نام پہ دوسرے لوگ بھی انٹر ہو گئے ہیں, اور آپ لوگوں کو ایک خانہ جنگی کی طرف لے جایا جا رہا ہے, لیکن آپ کو احساس نہیں ہے. میری سب سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے آپ احساس کریں, آپ دل بڑے کریں, دماغ بڑے کریں, ملک کے لیے سوچیں, عوام کے لیے سوچیں, بلکہ پورے خطے کے لوگوں کے لیے سوچیں. اگر خوشحالی پورے خطے میں آئے گی, اگر پاکستان میں خوشحالی ہوگی تو ہندوستان میں ہوگی, ہندوستان میں ہوگی تو پاکستان میں ہوگی, افغانستان میں امن اور خوشحالی ہوگی تو پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا, اس کو بھی اس کے ڈویڈنڈ ملیں گے. لہٰذا آپ جو ہے ایک ہولسٹک اپروچ کے ساتھ جو ہے آپ سوچیں تو حالات بدل سکتے ہیں.
چلیں زیادہ لمبی گفتگو ہو گئی ہے، میں اس وقت آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ جب ہم اس طرح کی بات کرتے ہیں جو کنسٹرکٹیو ہوتی ہے اس کو لوگ کم دیکھتے ہیں، کم شیئر کرتے ہیں، زیادہ ان چیزوں کو لائک کرتے ہیں جب کسی کے اوپر تنقید کی جائے، کسی کو برا بھلا کہا جائے. تو یہ ہماری سوسائٹی کا ایک بیڈ لک ہے ایک سوسائٹی کی، اور ایک یہ برا عنصر ہے. تو چلیں ہو سکتا ہے وقت کے ساتھ لوگ بدل جائیں. چلیں اپنا خیال کیجیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.